شہر بھر کی سرکاری عمارتوں سمیت حضرت بابا فری کے رحمت اللہ علیہ کے دربار کو بھی خوبصورت سبز برقی کمکموں سے دلہن کے تحت سزا دیا گیا ہے۔ اسے ہم سے مزید بات کریں گے نمائندہ کے کیبل نیوز محمود احمد رضا سے۔ محمود احمد کا سلسلہ سے آگاہ کیجیے گا۔ جائیں گے